اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ عثمانیہ ہاسپٹل میں بے قابو کار نے ٹکر دیتے ہوئے کئی افراد کو زخمی کر دیا۔ ڈرائیونگ سے بے بہرے سیکورٹی گارڈ کی حماقت سے دواخانے میں ہلچل، افضل گنج پولیس نے کیس کیا درج۔ ذہن منتشر کرتے ہوئے عوام کو ٹھگنے والی دو بین ریاستی ٹولیوں کے 6 اراکین گرفتار۔ 1 لاکھ روپے نقد رقم کی گئی برامد۔ ڈی سی پی نارتھ زون کی میڈیا کانفرنس۔ برسر اقتدار جماعت ٹی آر ایس میں اقلیتی قائدین کو نظر انداز کیے جانے کا الزام۔ تانڈور میں اقلیتی قائد ایوب خان نے ریاستی وزیر اور سینئر قائدین کے روبرو کیروسین چھڑک کر آگ لگا لی۔ تشویشناک حالت میں دواخانہ منتقل۔ دین اسلام کے 5ویں رکن حج کے اہم فرض وقوف عرفات کی تکمیل۔ لاکھوں مسلمانوں نے میدان عرفات میں کیا قیام۔ خطبہ حج کے دوران توحید پر کاربند رہنے اور عبادتوں کو ہر حال میں ادا کرنے کی امام محترم نے کی تلقین۔ اب خبریں تفصیل سے۔ عالم اسلام کے لاکھوں مسلمانوں نے احرام باندھے ہوئے اسلام کے 5ویں رکن حج کے اہم فرض وقوف عرفات کو جمعرات کو پورا کیا۔ مسجد نمرہ میں ظہر اور عصر کی نمازیں یکساں ادا کی گئیں اور امام محترم نے خطبہ حج بھی دیا۔ خطبہ حج کے دوران امام نے مسلمانوں کو تلقین کی کہ وہ اللہ رب العزت سے اسی طرح ڈرتے رہیں جیسا ڈرنے کا حق ہے۔ توحید پر قائم رہتے ہوئے مسلمان ایک دوسرے کی مدد کریں اور عبادتوں سے غفلت نہ برتیں۔ امام محترم نے والدین سے بہتر سلوک کرنے کی بھی تلقین کی، جبکہ حرام چیزوں سے بچنے کی بھی تاکید کی گئی۔ اس موقع پر عامۃ المسلمین کے لیے دعا بھی کی گئی۔ بیت اللہ الحرام انکم فی موطن شریف، یقول فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبيدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة. ولهذا أفطر صلى الله عليه وسلم يوم عرفة في حجه ليتفرغ للذكر والدعاء. فأروا الله من أنفسكم، أروا الله من أنفسكم، وأكثروا من دعائه لكم ولمن تحبون ولمن لهم عليكم حق وللمسلمين عامة، بأن يصلح الله أحوالهم وأن يتولى شؤونهم. ولا تنسوا الدعاء لمن أحسن إليكم، كما في الحديث: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا له. وإن ممن أحسن للمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها بخدمة الحرمين والقيام على ضيوف الرحمن حكام هذه البلاد المباركة المملكة العربية السعودية، فتقربوا لله تعالى بالدعاء لهم. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن توفق خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، اللهم كن معه مؤيداً وناصراً ومعيناً على كل خير. اللهم جازه خير الجزاء على ما يقدمه من الخير والإحسان. اللهم بارك في ولي عهده الأمير محمد بن سلمان، اللهم شد عضده به واجعله سبب خير للأمة كلها. اللهم تقبل من الحجيج حجهم،
اللهم تقبل من الحجيج حجهم، ويسر لهم أمورهم، واكفهم شر من أراد بهم سوءا. اللهم أعدهم لبلدانهم سالمين غانمين، قد غفرت ذنوبهم وقضيت حوائجهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وألف ذات بينهم، وأصلح قلوبهم، وتول شأنهم، وآمنهم في أوطانهم، وارزقهم الاستعداد ليوم المعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے پرگتی بھون میں ریاست کے تمام اضلاع کے کلکٹرز کے ساتھ ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے کلکٹرز اور جوائنٹ کلکٹرز کو اس بات کی ہدایت دی کہ وہ اراضیات کا سروے صاف اور شفاف طریقے پر انجام دیں، اور کسانوں کی اراضیات کے علاوہ وقف اراضی، انڈومنٹ اراضی اور فارسٹ اراضی کا خصوصی طور پر سروے کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ نے اراضی سروے کے لیے 15 کروڑ روپیے منظور کیے ہیں۔ وزیراعلیٰ تلنگانہ کی چندرشیکھر راؤ نے سی ایم کیمپ آفس پرگتی بھون میں ریاست کے تمام اضلاع کے کلکٹرز کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں نائب وزیراعلیٰ محمود علی اور دیگر وزراء بھی موجود تھے۔ ذرائع کے مطابق ریاست کے تمام سرکاری اراضیات کا ریکارڈ جمع کرنے کے لیے حکومت کی جانب سے جو سروے کیا جانے والا ہے، اس کو صاف اور شفاف بنانے کی غرض سے وزیراعلیٰ کے سی آر نے کلکٹرز اور جوائنٹ کلکٹرز کو ہدایت دی کہ اس بات کا خصوصی خیال رکھا جائے کہ سروے کا ریکارڈ جمع کرنے کے موقع پر کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہونے پائے۔ وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے سروے کے کام کے لیے تقریباً 15 کروڑ روپے بھی منظور کیے۔ وزیر برخی جگدیش ریڈی نے صدر تلنگانہ پی سی سی اتم کمار ریڈی کی جانب سے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو جو ایوارڈ نئی دہلی میں دیا جانے والا ہے، اس کو بوگس قرار دینے کی سخت مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کو ٹی آر ایس حکومت اور وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی بہترین کارکردگی ہضم نہیں ہو پا رہی ہے۔ ریاستی وزیر برخی جگدیش ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی اتم کمار ریڈی کی جانب سے وزیراعلیٰ کے سی آر کو ایگریکلچرل لیڈرشپ 2017 کا جو ایوارڈ نئی دہلی میں دی جانے والا ہے، اس کو بوگس قرار دینے کی سخت مذمت کی، اور نے بتایا کہ اپوزیشن کو ٹی آر ایس حکومت کی اور وزیراعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ کی بہتر کارکردگی ہضم نہیں ہو پا رہی، لیکن ریاست کی عوام اور کسانوں نے وزیراعلیٰ پر مکمل اعتماد کرتے ہوئے سال 2014 کے بعد منعقد ہونے والے تقریباً تمام انتخابات میں ٹی آر ایس کو کامیابی دلائی ہے۔ ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو نے اندرا نگر میں ڈبل بیڈ روم مکانات کے تعمیری کاموں کا سنگ بنیاد رکھنے کے بعد بھومی پوجا میں شرکت کی۔ اس موقع پر مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ اور دیگر بھی موجود تھے۔ ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو نے بتایا کہ ملک بھر میں 1 روپیہ لیے بغیر اگر کسی ریاست میں ڈبل بیڈ روم فلیٹس کمزور طبقات کے لیے فراہم کیے جا رہے ہیں تو وہ ریاست تلنگانہ ہے۔ ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو نے اندرا نگر میں ڈبل بیڈ روم مکانات کے تعمیری کاموں کا سنگ بنیاد رکھا اور بھومی پوجا میں بھی شرکت کی۔ اس موقع پر مرکزی وزیر بنڈارو دتاتریہ، بی جے پی رکن اسمبلی رام چندر ریڈی اور ٹی آر ایس کارپوریٹر کے علاوہ دیگر قائدین موجود تھے۔ بعد ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو نے بتایا کہ سب سے پہلے ان کے حلقے اسمبلی صنعت نگر میں ڈبل بیڈ روم فلیٹس کی فراہمی کا آغاز ہوا اور آج اندرا نگر میں تعمیری کاموں کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ اور بتایا کہ ملک بھر میں کسی بھی ریاست میں 1 روپیہ لیے بغیر ڈبل بیڈ روم فلیٹس کمزور طبقات کو فراہم کیے جا رہے ہیں تو صرف تلنگانہ ہے۔ اور اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ مستقبل میں تمام بے گھر افراد کو مکانات فراہم کریں گے۔ عثمانیہ ہاسپٹل میں ایک کار نے آؤٹ پیشنٹ بلاک میں اس وقت ہلچل مچا دی جب وہ بے قابو ہو کر کئی افراد کو زخمی کر گئی۔ تفصیلات کے مطابق پلاسٹک سرجری محکمے سے وابستہ ڈاکٹر ریحان قریشی نے سیکورٹی گارڈ شیوراج کو کار پارک کرنے کے لیے کنجی دی، تاہم شیوراج کو ڈرائیونگ نہیں آتی تھی اور اس نے گاڑی سے تقریباً 6 افراد جن میں 3 بچے بھی شامل ہیں انہیں ٹکر دے دی۔ زخمیوں میں 85 سالہ محمد عمر ساکن بنلا گڑا، 55
54 سالہ خمر بیگم ساکن حسن نگر کے علاوہ محمد اقبال، وجے، ملیش و دیگر شامل ہیں۔ افضل گنج پولیس نے فوری مقام حادثے کا معائنہ کیا، جبکہ سیکورٹی گارڈ اور ڈاکٹر دونوں کے خلاف کیسز درج کیے گئے۔ ڈیٹیکٹیو انسپیکٹر پروین کمار نے میڈیا کو تفصیلات بتائیں۔ بعد ازاں رکن اسمبلی سید احمد پشا قادری نے بھی عثمانیہ دواخانہ پہنچ کر تفصیلات حاصل کیں۔ آج 9:30 کو قریب ہم انفارمیشن آیا ہے، عثمانیہ کا سیکورٹی گارڈ ایک پلاسٹک سرجن کا ڈاکٹر کا گاڑی نکلنے گئے تو ادھر ہی او پی کا جو پیشنٹس آتے، صبح 7 بجے سے لے کے 10 بجے تک بہت بھیڑ رہتا، ادھر تھوڑا جنے چبوترے پہ بیٹھے تو یہ گاڑی آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا، جس سے وہ پریشانی میں وہ ایکسلیٹر دبا دیا، جس سے 4 جنے کو ایکسیڈنٹ ہوا۔ پھر بعد میں دیکھو تو ابھی 5 جنے ہیں، جس میں عمر کیرلا کا آدمی ہے، وہ 95 ایئر سے ایج ہے، ان کو ہڈی تھوڑا ٹوٹ گیا ان کو دو لیگس کا، اور کمر بول کے لیڈی ہے وہ 65 ایئرس ایج ہے، ان کا پیر ٹوٹ گیا، کٹ ہو گیا ان کا پیر، رائٹ لیگ پورا کٹ ہو گیا، اور اقبال بول کے اور ایک پیشنٹ ہے وہ 47 ایئرس ہے، ان کو بھی تھوڑا انجوری سے آ گیا کمر پہ اور لیگس پہ، اور وجے اور ملیش بول کے دو جو آدمی ہیں وہ سمپل تھوڑا انجوری سے ہو گیا۔ وہ ڈاکٹر ایکچولی گاڑی سیکورٹی گارڈ جا کے ایسا گاڑی آیا یہ بولے تو ڈاکٹر کیس دیا کہ نکالنے کا ٹائم میں ایسا۔ ذہن منتشر کرتے ہوئے عوام کو ٹھگنے والی دو بین ریاستی ٹولی کے اراکین کو گرفتار کرتے ہوئے گوپال پورم پولیس نے 1 لاکھ روپیہ نقد رقم برآمد کی۔ نارزون ڈی سی پی بی سمتی نے میڈیا کو تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ گرفتار شدگان میں تمام 6 ملزمین کا تعلق ریاست آندھرا پردیش کے مختلف اضلاع سے ہے۔ گرفتار شدگان میں ڈی سویا، درگا پرساد، سریش بابو، کے وینکٹا کرشنا اور سنگم شیٹی کرانتی شامل ہیں۔ معاشی بدحالی کی وجہ سے مسکرہ ٹولی نے عوام کا ذہن منتشر کرتے ہوئے انہیں ٹھگنا شروع کیا تھا، اور وہ اسی طرح کی کاروائیوں میں ملوث پائے گئے ہیں۔ سی سی ٹی وی فوٹیج آدھارم درکیدی، دانی تو منکو پاتا گینگز ایورین ایرسٹ ایونارا انہ چوٹم جرگیدی۔ ఒక సింగిల్ ఇట్లాంటి ఆఫెండర్ 2011 లో అరెస్ట్ అయ్యున్నాడు۔ బెంగళూరులో ఇలాంటివి చాలా ఆఫెన్సెస్ జరుగున్నాయి అన్న ఒక ఇన్ఫర్మేషన్ మీద మనం వర్కౌట్ చేయడం జరిగింది। దానిలో భాగంగానే ఇవాళ ఈ 6 మందిని కూడా మనము అరెస్ట్ చేస్తున్నాము। మాకు మీడియా సోదరుల ద్వారా ప్రజలకు, కమ్యూనిటీకి మా విజ్ఞప్తి ఏంటంటే, మన ఆశని ఎన్కాష్ చేసుకోవడానికి ఎవరు తెలియని వాళ్ళు మనని ప్రయాణంలో పరిచయమైనా కూడా దయచేసి మోసపోవద్దు। మీ ఏటీఎం క్యాష్ లేకపోతే మీ క్యాష్, మీ గోల్డ్, తర్వాత మీ బిలాంగింగ్స్ ఒక తెలియని వ్యక్తికి ఇవ్వడము అన్నది అది ఈరోజు। عید الاضحیٰ کو صرف 1 دن باقی رہ گیا ہے، جبکہ مارکیٹ میں قربانی کے بکروں کی آمد میں کمی دیکھی گئی۔ پرانے شہر کے مختلف علاقے جات اور نئے شہر میں بھی پچھلے سال کی بنسبت بکروں کی تعداد میں کمی دیکھی گئی، جس کی وجہ سے بارش کا خدشہ بتایا جا رہا ہے۔ اگر بارش ہو جائے تو ممکن ہے کہ جانور متاثر ہوں، جس کی وجہ سے توقع کی جا رہی ہے کہ آخری دن مارکیٹ میں جانوروں کی کثیر تعداد ہوگی۔ موجودہ صورتحال میں 13,000 تا 25,000 روپیے جوڑی بکرے فروخت کیے جا رہے ہیں، جبکہ تلنگانہ پوٹلے کی مارکیٹ میں مانگ دیکھی گئی۔ مارکیٹ میں اتنے چھ اب پیسہ پبلک پریشان ہو جا رہی ہے، 14,000 15,000 روپئے جوڑی ہو رہے ہیں، لوگ آ گئے تو کسی جگہ گئے تو 18,000 20,000 روپئے۔ وعلیکم، میرا نام سید مصطفیٰ عابد ہے۔ ہر سال کی طرح میں اس سال بھی بکرے مارکیٹ میں لگاتا ہوں، چنچل گڑے پہ میرا اسٹاک ہے۔ ابھی عید کو ابھی لہٰذا 2 دن باقی ہے، لیکن مارکیٹ میں بکرا نہیں ہے، لوگ کافی دیر سے دقت کر رہے ہیں خریداری کرنے میں، لہٰذا اس سال خریداری کر لیجیے۔ مارکیٹ میں بکروں کا ریٹ 12,000 سے 15,000 کی جوڑی چل رہا ہے، مارکیٹ ابھی ٹائٹ ہے، شیڈول بھی کافی ٹائٹ ہے، بکرے کافی تنگ ہے، لہٰذا میں لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ مارکیٹ کو آئیے اور خریدی کے لیے بکرے کی، اس سے بہتر رہیں گا۔ ہمارے پاس بھی بکرا موجود ہے، تلنگانہ سے میں بکرے لاتا ہوں ہمیشہ، تلنگانہ کا اوریجنل پوٹلا ہے میرے پاس،
13,000 रुपए जोड़ी है। मैं तमाम लोगों से गुजारिश करता हूँ कि आइए और खरीदारी कीजिए इंशाल्लाह ताला। पकड़ करता हूँ भाई, ये साल के ऐसे गायों को कुछ ज्यादा पकड़ रहे हैं, गायों को पकड़ रहे हैं, हम समझे बकरा ज्यादा आएगा गाल गायों पकड़ने की वजह से, पर बकरा ज्यादा नहीं आया है अभी तो। आज शाम तक मालूम होता बकरा है ही नहीं है मार्केट में। और जोड़ी क्या 18,000 20,000 16,000 14,000 रुपये चल रही जोड़ी, अभी तो बकरा मार्केट में टाइड है फिलोकत तो। माल आ भी सकता नहीं आ भी सकता, बारिश की वजह से बहुत माल रुका हुआ है, और कई माल बीमार से मर गए, कई बकरी मर गए कई बीमारी से बारिश की वजह से। कहाँ का माल है आपके पास? मेरे पास है तेलंगाना का बकरा है मेरे पास। हुक्मरान जमात टीआरएस पार्टी की जानिब से अखिलियती कायदीन को नज़रअंदाज किया जा रहा है, जिसकी वजह से पार्टी के लिए इब्तिदा से काम करने वाले कायदीन में बरहमी और बेचैनी पाई जाती है। इस बात का खुलासा सबूत उस वक्त देखने में आया जब विखराबाद तांडूर में एक पब्लिक मीटिंग से खिताब करने के बाद अखिलियती टीआरएस कायद अय्यूब खान ने अपने आप पर केरोसिन छिड़क कर आग लगा ली। इजलास में रियासती वजीर ट्रांसपोर्ट महेंद्र रेड्डी के अलावा दीगर सीनियर कायदीन भी मौजूद थे। कबल अजी उन्होंने अपनी तहरीर में टीआरएस सरकर्दा कायदीन पर अखिलियती कायदीन को नजरअंदाज करने का इल्जाम आयद किया। इब्तदाई इलाज के फौरी बाद उन्हें अपोलो हॉस्पिटल कंचनबाग मुंतकिल किया गया, जहां उनकी हालत तश्वीशनाक बताई गई है। మొఖమ్మీ దగ్గర కాక అంటే ఫస్ట్ డిగ్రీ సెకండ్ డిగ్రీ కొన్ని క్రిటికల్ ఏరియాస్లో మెడ దగ్గర థర్డ్ డిగ్రీ బర్న్స్ ఉన్నాయి అన్నారు. బర్న్స్ పేషెంట్ ఎట్లయినా ఫస్ట్ 4 డేస్ కొంచెం కేర్ఫుల్గా ఉండాలి, సో ఇంకా పెరుగుతుంది స్వేలింగ్. ఇప్పుడు మాటలు తక్కువ వస్తున్నాయి, ఈ ఊపిరి కూడా కొంచెం డిఫికల్టీ అవుతుంది, ఎందుకంటే ఇక్కడ అంతా స్వెల్లింగ్ వచ్చేసింది. అయితే ఇప్పుడు వెంటిలేటర్ మీద పెడతారు అండ్ హోప్ఫుల్లీ యూనో 2-3 డేస్లో వచ్చేదా, బట్ నెక్స్ట్ 3 డేస్ కొంచెం క్రిటికల్ అన్నారు. 4th డే అసలు క్రిటికల్ అంటారు అన్నారు. ప్లాన్ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جس طرح متحدہ ریاست میں آندھرائی حکمرانوں نے تلنگانہ کے ساتھ ناانصافی کی تھی، اسی طرح کے سی آر بھی تلنگانہ کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں، اور انہوں نے بحیثیت اپوزیشن قائد جو وعدے کیے تھے وہ اقتدار پر فائز ہونے کے بعد تمام وعدے بھول گئے ہیں. صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے ریاست تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کی اور بتایا کہ جس طرح متحدہ ریاست میں آندھرائی حکمرانوں نے تلنگانہ کے ساتھ ناانصافی کی تھی، اسی طرح کے سی آر بھی تلنگانہ کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں. اور بتایا کہ دریالہ کے چندر شیکھر راؤ بحیثیت اپوزیشن قائد جو وعدے کیے تھے اور جو بڑی بڑی باتیں کی تھیں وہ اقتدار پر فائز ہونے کے بعد بھول چکے ہیں. خاص طور پر کے سی آر نے کہا تھا کہ اگر ریاست تلنگانہ کی تشکیل عمل میں آتی ہے تو وہ اقتدار پر فائز ہوتے ہی حیدرآباد کے ہندوستان میں انضمام کی تقریب 17 ستمبر کو سرکاری سطح پر منائیں گے. انہوں نے اس وقت کی حکومتوں سے بھی مطالبہ کیا تھا، لیکن اقتدار پر فائز ہونے کے بعد وہ یہ بات بھول چکے ہیں. ఉద్యమ నాయకుడిగా కేసీఆర్ గారు పదే పదే ఉద్యమంలో ప్రధాన అంశంగా మార్చి తెలంగాణ ప్రజల ఆత్మ గౌరవంతో ముడిపడినటువంటి అంశాన్ని సమైక్య పాలకులు ఆంధ్ర పాలకులు విస్మరించారు. మన చరిత్రను వెలుగులోకి రాకుండా దశాబ్దాల కాలం పాటు దాన్ని అణిచివేశారని చెప్పినటువంటి ప్రస్తుత ముఖ్యమంత్రి కేసీఆర్ గారు అటువంటి స్వాతంత్ర దినోత్సవాన్ని జరుపుకోలేని దుస్థితి తెలంగాణలో ఉన్నదంటే ప్రపంచంలో కూడా ఇటువంటి పరిస్థితి ఏ ప్రాంత ప్రజలు కూడా మరి జరగదని చెప్పినటువంటి ఆనాటి ఉద్యమ నాయకుడిగా కేసీఆర్ గారు మరి ఈరోజు
صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے آستانہ شتاریہ واقع دبیر پورے میں تصنیف واردات کامل کی رسم اجرائی انجام دی. اس موقع پر شیخ الجامع جامع نظامیہ مفتی خلیل احمد، مولانا قبول بادشاہ شتاری، صدر مجلس علماء دکن، مجلسی رکن اسمبلی سید احمد پاشا خادری، مولانا سید حامد پاشا خادری کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. بعد ازاں مولانا سید قبول بادشاہ شتاری نے میڈیا کو اس سلسلے میں تفصیلات سے واقف کروایا. مذکورہ تصنیف میں عمل، تصوف، قرآن و احادیث کی روشنی میں وہ دیگر مضامین شامل ہیں. میرے قبلہ گاہی مرشدی حضرت علامہ سید شاہ شاخین احمد حسینی قادری شتاری قبلہ علیہ رحمت و رضوان کے عرس 41ویں عرس مبارک کی تیسرے دن کی کا سیمینار علمی مذاکرہ خانقاہ کامل مرکزی آستان شتاریہ میں 11 بجے دن منعقد ہوا. اور بڑی خوشی کی بات ہے، مسرت کی بات ہے کہ اس موقع پر حضرت کامل علیہ الرحمہ کے آخری دور کا کلام بنام واردات کامل چھپ چکا ہے. آج اس کی رسم اجرا عمل میں آئی. عالی جناب الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے اپنے دست مبارک سے اس دیوان واردات کامل کا رسم اجرا تکمیل کیا. علماء کرام موجود رہے اور وہ شائقین جو حضرت کامل علیہ الرحمہ کے کلام کے دلدادہ ہیں، میں ان کی اطلاع کے لیے یہ اعلان کر رہا ہوں کہ مرکزی آستان شتاریہ دبیر پورے پر یہ آپ کو واردات کامل دیوان دستیاب رہے گا. ایسوسی ایشن آف انڈین پروفیشنلز اے آئی پی کی جانب سے مستعید پورے میں واقع خانگی اسکول میں تعلیمی امداد کی تقسیم عمل میں لائی گئی. تلنگانہ این آر آئی فورم کی جانب سے اسکولی طلبہ و طالبات میں نوٹ بکس کی تقسیم عمل میں لائی گئی. مذکورہ تقریب کی نگرانی پرنسپل اسکول نے کی، جبکہ محمد عبد المجید ذمہ دار تلنگانہ این آر آئی فورم نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی. صدر اے آئی پی عرفان قریشی نے طلبہ و طالبات سے خطاب کیا. بعد ازاں محمد عبد المجید اور عرفان قریشی نے روبی چینل کو تفصیلات بتائیں. آن بہاف آف ایسوسیشن آف انڈین پروفیشنلز وی ہیو بین کنیکٹنگ آل دا این آر آئیز ٹو ویریئس ڈفرنٹ پروگرامس آف ایجوکیشن امپاورمنٹ ان حیدرآباد، اینڈ اے آئی پی از دا اونلی ایسوسیشن ہو ہیز اسٹارٹیڈ گیٹنگ این آر آئیز آن ٹو دا پلیٹفارم in education. Otherwise, if you look to the NRIs, they have been coming and just only visiting and gatherings and social gatherings, and that's it. But we have taken the initiative 4 years back, and alhamdulillah now it is on the success, and every single organization that is taking birth in Saudi Arabia, Dubai or anywhere else, they are coming front and they are supporting. It's a good for us that we are just back into this cause, and sure AIP will take different programs, like I was just listening about the personality development program. AIP is conducting almost 10 schools in personality development, which is all in the slum areas, and all are we can call it as the students cannot even afford the dresses and fees. We are supporting them, and now sakat diya hai Allah taala ne kuch bachchon ke liye kuch kar sakte hain ki I don't think so that it is bad to serve چلڈرن. سو میرا بس یہی کہنا ہے کہ اگر جس کسی سے بھی جو بھی بن پڑتا ہے، یہ آنے والا یہ ہمارا مستقبل، یہ ہندوستان کے ہونے والے بڑے بڑے لوگ ہوں گے،
तो हमको इसमें कंट्रीब्यूशन करना बहुत ज़रूरी है. इट शुड बी ए पार्ट ऑफ आवर लाइफ टू सर्व एंड टू गिव चैरिटी टू द चिल्ड्रेन फर्स्ट. वेर हमारे बच्चे यहाँ पर पढ़ना चाह रहे हैं, लिखना चाह रहे हैं, बढ़ना चाह रहे हैं, मगर इनके ऊपर कोई वर्कआउट करने वाले नहीं हैं. तो जहाँ पर लोग जो कर रहे हैं कि जो लोग कर सकते हैं दे शुड डू इट, वो आगे बढ़ना चाहिए इस चीज़ के लिए. तो ये बच्चे ही है जो एक्टिविटीज़ कर सकते हैं कि और इनको ही करना चाहिए, और हमको इसके लिए कॉज के लिए सपोर्ट करना चाहिए. चाहे जो कुछ भी हो, चाहे मैराथन हो, चाहे क्रिकेट हो, चाहे जो कुछ भी स्पोर्ट ले, बच्चों की एक्टिविटीज़ इज़ वेरी प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन देयर एजुकेशन. OUCIP और ICSSR के इश्तराक से दो रोज़ा कौमी सेमिनार का इनेकाद अमल में लाया गया, जिसका उन्वान सहाफत सियासत और आला तालीम दिया गया था. प्रोफेसर GB रेड्डी ने इफ्तिताही इजलास की सदारत की, जबकि प्रोफेसर M श्रीधर सेंटर इंफॉर्मेशन कमिश्नर नई दिल्ली ने सेमिनार में क्लीदी खुतबा दिया. माहरीन ने मुख्तलिफ सेशन के दौरान अपने मखाले कई उनवानात के तहत पेश किए. दोपहर में मुनक़िदा सेशन की निगरानी प्रोफेसर चिन्ना सुबैया ने की. पॉलिटिक्स में भी, इलेक्शंस में भी, और देश की उन्नति में भी बिना शिक्षा हमारी राजनीति भी ठीक नहीं रहेगी. शिक्षा के अनुसार शिक्षा के फल लेकर, शिक्षा से हम धैर्य साहस लेकर हमें देश की राजनीति को बदल जाना बहुत ज़रूरी है. इसीलिए हम हमारे लोकतंत्र के लिए सब राजनीति दल पारदर्शी बनना चाहिए, RTI एक्ट के अंदर आना चाहिए. मैं आप सब राजनीति दलों से विनती करता हूं, अपने आप राजनीति दल, सब राजनीति दल RTA के अंदर आइए. आप प्रजा की जवाब दीजिए, प्रजा के सवालों के जवाब दीजिए. आप जो काम करना चाहते हैं वो बताइए. बी ट्रांसपेरेंट, बी रिस्पॉन्सिबल, बी रिस्पॉन्सिव, ये है मेरी सूचना. सर, आप क्या समझते हैं कि पॉलिटिक्स में भी एजुकेशनल कैप लगाना चाहिए, कि मिनिमम इतना एजुकेशन होना चाहिए? क्योंकि प्रजा में बहुत सारे लोग एजुकेटेड होते हैं और उनको एक अनपढ़ आकर उन पर बैठ जाता है, हुकूमत करता है. ब्यूरोक्रेसी में इतने टॉप लेवल हाईली एजुकेटेड लोग रहते हैं और उनको डायरेक्ट करने वाले अनएजुकेटेड होते हैं, ये कैसा है? हम लिटरेसी और एजुकेशन के फ़र्क जाना बहुत ज़रूरी है. जो हमारी फॉर्मल एजुकेशन है वो ये एजुकेशन नहीं है. तो वो ये एजुकेशन है क्या है? तो मेरे बोलने का ये मतलब है, ऐसा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फॉर्मल कंडीशंस लगाने से कुछ नहीं होगा. इवन द प्रजा, द पीपल, दे शुड यूज़ देयर एजुकेशन टू क्वेश्चन विद करेज, लाइक दोज टू कंप्लेनेंट्स अगेंस्ट राम रहीम बाबा, एंड लाइक ए जज हु वाज करेजियसली गेव जजमेंट. हमारा ऐसा धैर्य और साहस देना हमारी शिक्षा हमारे लिए वो ज़रूरी है. इसीलिए मैं वो फॉर्मल एजुकेशन की कैप के बारे में मैं सहमत नहीं हूँ आपसे. NTR मेमोरियल ट्रस्ट की जानिब से और एक खानगी ऑयल कंपनी के इश्तराक से कुकरी वर्कशॉप का इनेकाद अमल में लाया गया, जिसके तहत खुद मकतफी होने के सिलसिले में तफसीलात भी पेश की गईं. इस वर्कशॉप में तकरीबन 20 शुरका ने हिस्सा लिया और मुख्तलिफ डिशेज भी तैयार की गईं. इस मौके पर P चंद्रशेखर रेड्डी, T विष्णुवर्धन के अलावा दीगर ने तफसीलात भी बताएं. रिफाइंड सनफ्लावर ऑयल और NTR ट्रस्ट ने जहाँ 4 हफ्ते से एक कार्यक्रम कर रहा है, उसमें मेन क्या है, मतलब गरीब लोगों को खाना बनाने का, मतलब बिजनेस करने के लिए गरीब लोगों को कैसे स्किल के वजह से लास्ट 4 हफ्ते से प्रोग्राम चल रहा है. वी आर वेरी, मतलब इसमें मिल के काम करने के लिए बहुत खुशी का बात है. और मतलब कि आज ये मालूम पड़ा दैट NTR ट्रस्ट ने जस्ट स्किल के अलावा 1 साल उसको सपोर्ट भी देंगे, और हम इसको सपोर्ट को हम भी सम यू नो सपोर्ट फॉर ऑयल और समथिंग विल सपोर्ट देम. सर, अब तक कितने लोग ट्रेन हो चुके हैं? अभी 20 लोग ट्रेनिंग ले रहे हैं और आगे ऐसे कार्यक्रम चलते रहेगा, बट अभी दिस ये 20 लोगों का ट्रेनिंग है.
چینی کے برتن بنانے والی بین الاقوامی کمپنی یادرو کی جانب سے برتن پر مصوری کرنے کے سلسلے میں ایک نمائش منعقد کی گئی. مذکورہ فن کی آرٹسٹ نے شاندار مظاہرہ پیش کیا اور بتایا کہ یادرو کا ایک واحد شو روم صرف تاج کرشنا ہوٹل میں واقع ہے. سی ای او یادرو انڈیا نکھل لاما نے روبی چینل کو تفصیلات بھی بتائیں. Yadro Spain here in India. It's a joint venture company and since 2006 we've been operational. What are your artifacts? What do you produce? We deal in porcelain art. Yadro is a brand which is the world's biggest brand in detailed porcelain art. So we all our sculptures are completely handmade out of porcelain in Spain. Every single piece that you see is hand painted, beautifully done by the artists in Spain. Okay. So what all have you brought to India? We have a series called The Spirit of India, and amongst the series of Spirit of India, the first piece that we launched was a Lord Ganesha in 2001, and it was a roaring success. Within 1 year, all 2000 units of Lord Ganesha were sold. Looking at the success, we in Yadro also came up with other pieces like Goddess Lakshmi. We came up with Lord Krishna, Radha Krishna. We have a Ram Darbar. We have Lord Shiva. We have a Goddess Saraswati. We also have Sai Baba. And now we have launched the new Lord Ganesha, which is limited edition of 1800 pieces. Okay. For Ganesh Chaturthi and as well for Diwali. Okay. ضلع رنگا ریڈی شاد نگر کے نندی گاؤں میں واقع گودام پر پولیس نے دھاوا کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر تیار کیے جانے والے گٹکے کے یونٹ کا پردہ فاش کیا. مذکورہ یونٹ سے 15 لاکھ روپے مالیتی گٹکا ضبط کیا گیا, جبکہ گٹکا تیار کرنے والی مشین اور سوئفٹ کار کو بھی ضبط کر لیا گیا. اے سی پی شاد نگر سری نواس راؤ نے بتایا کہ باوسوخ اطلاع پر کارروائی کی گئی اور اس یونٹ کو چلانے والے دو افراد ناگیشور راؤ اور اس کا برادر مفرور ہیں. انہوں نے نوجوانوں سے اپیل کی کہ وہ گٹکے کی لعنت سے دور رہیں. ఆయన తర్వాత నిమ్మన చెన్నమకరావు ఇద్దరు బ్రదర్స్. ఆయన తర్వాత వీళ్ళు ఇంతకుముందు కూడా ఈ శ్రీకాకుళం ఈ ఫీల్డ్ది నేటివ్ వచ్చి శ్రీకాకుళం డిస్ట్రిక్ట్. వీళ్ళు ఇంతకుముందు కూడా శ్రీకాకుళం మిగతా రాజమండ్రి ఆ ప్రాంతంలో కూడా ఇటువంటి గుట్కాలు తయారు చేస్తూ పట్టుబట్టారని నాకు తెలిసింది. అది కూడా మేము వెరిఫై చేస్తున్నాం. దాని తర్వాత ఇక్కడ ఈ మషిన్స్ ఇవన్నీ సీజ్ చేసి వాళ్ళకి వాళ్ళపైన కేసు రిజిస్టర్ చేశాను. అక్కడ పనిచేసేవాడు మొత్తం పనిచేసే వర్కర్స్ కూడా ఒక 5 మంది వర్కర్స్ ఉన్నారు. వాళ్ళని కూడా కస్టడీలో తీసుకున్నాం. అంటే వీళ్ళు జస్ట్ నిన్ననే మేము కస్టడీకి తీసుకున్నాము. విశాఖపట్నం మిగతా ప్లేసెస్కి మేము పంపిస్తున్నామని చెప్పేసి చెప్తున్నారు. అంటే ఏ విధంగా పంపిస్తున్నారు, లారీలో పంపిస్తున్నారా లేకుంటే ఇంకేదైనా ఆటోలో పంపిస్తున్నారా ఇంకేదైనా డీసీఎంలో ఎటువంటి వాటిలో పంపిస్తున్నారా అనేది మేము వెరిఫై చేసి చెప్తాం. ఇక్కడ స్టార్ట్ అయినాక ఏమైనా పంపించారా సార్? ఒకసారి సేల్ చేసిరా? ఒకసారి పంపించారు, వైజాగ్ పంపించామని అంటున్నారు. گنیش چترتھی کے آغاز کے ساتھ ہی دونوں شہروں کے مختلف علاقوں میں گنیش مورتیوں کو منڈپوں میں بٹھایا گیا ہے. بیگم بازار میں بھی مقامی یادو سماج اور دیگر ایسوسی ایشنز کی جانب سے کئی گنیش کی مورتیاں بٹھائی گئی ہیں. راجیش یادو کے مطابق میگھا یادو, جیوتی یادو اور ونشیکا یادو کی جانب سے گنیش مورتیوں کو خصوصی طور پر سجایا گیا ہے. واضح رہے کہ 5 ستمبر کو تمام بڑی گنیش مورتیوں کا وسرجن عمل میں آئے گا. آخر میں سرخیاں ایک بار پھر. عثمانیہ ہاسپٹل میں بے قابو کار نے ٹکر دیتے ہوئے کئی افراد کو زخمی کر دیا. ڈرائیونگ سے بے بہرے سیکیورٹی گارڈ کی حماقت سے دواخانے میں ہلچل, افضل گنج پولیس نے کیس کیا درج.
ذہن منتشر کرتے ہوئے عوام کو ٹھگنے والی دو بین ریاستی ٹولیوں کے 6 اراکین گرفتار، 1,00,000 روپے نقد رقم کی گئی برامد، ڈی سی پی نارتھ زون کی میڈیا کانفرنس۔ برسر اقتدار جماعت ٹی آر ایس میں اقلیتی قائدین کو نظر انداز کیے جانے کا الزام، تانڈور میں اقلیتی قائد ایوب خان نے ریاستی وزیر اور سینئر قائدین کے روبرو کیروسین چھڑک کر آگ لگا لی، تشویشناک حالت میں دوا خانہ منتقل۔ دین اسلام کے 5ویں رکن حج کے اہم فرض وقوف عرفات کی تکمیل، لاکھوں مسلمانوں نے میدان عرفات میں کیا قیام، خطبہ حج کے دوران توحید پر کاربند رہنے اور عبادتوں کو ہر حال میں ادا کرنے کی امام محترم نے کی تلقین۔ ناظرین، روبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ روبی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ روبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔